اور عام انسان کے لیے قرآن کی ضرورت کرے خدا کی طرف سے حجت دین اور نشانی. تو دے قرآن کلام مبین کی علامہ چیز دے نہ رہے آئے مبارکہ چیز جو نام نہ جس سو تو چک نہ رہے جو مسجد قبائی اصحاب صفوں میں شان دے صوفی اصحاب کو نہیں شان ان رب اسی نازل دے دے وقت تینوں حضرت انا کی روایت دے کی اللہ رب العزت اسی نام شان دی ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین آیہ مبارک کو خاتم النبیین رحمت للعالمین کا نازل دے چکنا دے پوری ذات کو یا آیہ مبارک کو پورے نام مسجد قبائی کو بھی اصحاب صفوں میں طرف لا نیا لا سوس خاتم النبیین کیوں بچو دیتے خدا پیغمبر ذات کو خوشی سوس یعنی مسجد قبا دے زمانی نو مسجد نبوی نا 3 کلومیٹر کے فاصلے پر اسلامی خاتم النبی رحمت اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی بنیاد یکتی اعلیٰ دین روی زمین کا پہلا مسجد کنی نہیں تھا دے مسجد کی نو دینار صوفی اصحاب کی وقتی خدا رند عالمی ذات پولا چھن مین ذکر نا فکر اعتقاف نشینی اختیار دیا سلا خدای ذات پولی چھن مین رضامندی حاصل گلا رب کائناتی اتو بینچن مسجد خدای نو خون دے ہستی و شیخ سے تتی دے ہستی و شان اقدس نو رب العزت کسی تی آیا یہ تکشیر کو نازل دے تو بھری قرآن مبین لائے آگے سی واضح جیسے سر کے سرے اور دو ایسے عظیم و شان خدا وند عالمی طرف لنا بشارت میں بات کی اسلامی ناجو تین دو گروہ رفتین گروہ چک پچین در بچین نرے خاتم النبی رحمت علی العالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہی جب پہ اہلی بیت نبوین خودی شانی رب العزت شاہ تکشیر انما یرید اللہ علیہ زیبان کو بزشت اہل البیت لیو تکشیرکم تکشیرا زر سہمن سادت ان میں پتی دے اعلان کو رب العزت شی چپو اہل بیت نبوت شانی نازل رکھتی اور چپو توابین اور متتشین سہمن سادت چک شی تنا خدا وند عالم شی دے انسان کل رکس اوفی دے بشارت کو خدا ورد عالم وحدہ خدا شریف اسی قرآن کریم انو اعلان دے سکو سوشوں ہی دے زمانی مسجد قبائی کا حصہ دے اصحاب صفوں دے دو گروہ پی نامی سا یہ آیت کو نازل سو بھی جان لنا خدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذات کو مبت کو تھا خودی ذات کو رنے نا مسجد قبائی طرف لب کیوں اور اصحاب قبالا اصحاب سفولا دے صوفی مسجد قبائی کا تذکیہ نفسنا تذکیہ قلبنا ذکر و فکر انو مستقرق خدا وند عالمی ذات پر رضا مندین خوشنودی حاصل دا تبدیل حسیون سوال دے کی نامی سن کھوئی دربار بھی تو مچک نلے انی سلام کو چیزی کا دو چیزی خدا وند عالمی رضا مندین خدای خوشدودی طلبت دستی لے خدای نامیو مہمان کن لے خدای مہمان کن خاتم النبی رحمت اللہ علیہ وسلم ذات کو سکھوں خدای مہمان کن خدای مہمان کن لسواس سلام بیسرا اینا کتی چی خوبیت خدا سے کتی کا آیا تبخیر نازل بیسر کتاب پاک و پاکیزہ دکتی شیطان خدا جد بیسر دین و شک نہ تھے تم دور یسنا اننا چھچی کا خدا سے رگت ہو سے سورہ کا سوس توابین ہمیشہ توبی کا دکھن کلنا و یحب المتتشرین اور ہمیشہ طہارتی کا دکھن کلنا خدا سے جد دے دی اعلان کو چھتی شانی جبریل آمین اسی نالا ناسی دے لے قوبی اصحاب سفر چھتی چھ قوبی ہے کسال مگت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فدا کا امی و ابی دے نئی خدای پیغمبر نئی اتنا انو یلی کا نئی سب کو قربان سوچی
نیا چیزا خوبی بیت اگر نئی خوبی ہوتے نیا سی چھینگا بغیر بیت نیا سی مٹی نا تھیلی کا نیا سی استنجا نا اکتفا بیا نا ہم پانی کے بغیر استنجا ہی نہیں کرتے ہیں ہمیشہ پانی سے ہم استنجا کرتے ہیں اور ہمیشہ نئے 24 گھنٹہ اسی طرح دوں اور ہر شب جگتو نیا سی پانچوں وقت بھی جگتو نیا خاتم النبی رحمت اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رسوم قسم اس رب کی قسم جس کی قبضہ قدرت میں محمد کی جان ہے رب کی قسم جس کی قبضہ قدرت میں محمد کی جان ہے رب کی قسم جس کی قبضہ قدرت میں محمد اس کو کوئی اپنی خدا یولت ہم چھو خدا یولت خدا یولت نامی سان جو کھو شانی نازی سوس شیطان لگیران سوس اور کھونگوس خسی سرت کی بنی آدمی جو پتے اچھی سوچ کی خاتم النبی رحمت علی العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے خدای خوشنودی بے اصحابے صفوں میں بہکت لطفیلی کا خدا سی آیا تبشیر امت محمدی کا نازل دے یو ہی کتا ہے اصحاب بلکی کسل اس توبہ سوچی کی دست کرے طہارتی کا سوچی کی اختیار سوندر کرے اور عمل صالح بجا چوندر کرے خدا کا سلم و تحران من تابا و عمل صالحا من پچن جو سوچی کی سی دست ہاں بسائی ہاں مشری ہاں گسپی ہاں جوانی ہاں چین نہیں اسلامی عقائدی دے ایمانی دے ترازیر و نامی سمفید ایمان کو ستر و سومتی من آمنت باللہ والیوم الاخری ضرورتی کا اتخاب یک بطی ہر ہر دے مسلم مسلمان بشر انسان سوٹی کسی توبہ دیس دیس پرے وعمیل اصوالی ہوا دینا باوشی کھوری زندگی نو تبدیلی اختیار چی بے دو بچی نلے تو بھی مانا پو بچی دونا کھوری حرکاتی نو تبدیلی چھوڑی نہ گوپا گناہ گار یتپا دوسرے نہ سچی بت نہ کی خدا نہ رسول نہ فرمانی بتپا نہ کھپ دیا بتپا نہ سنت دیا بتپا نہ وزی کا دوپا بتپا نہ پتپا نہ کی نیومی کا تحمد کا بتپا نہ سی غیبت بتپا نہ سی چغلی بتا بتپا نہ نیومی نہ سی حدت بتپا نینو انا یتپا نینو غرور یتپا تکبر یتپا اور نہ خدا نہ رسول نہ فرمان بنتا ہی پا لہذا جرین اللہ سے توبہ بھی تا اللہ سے اخلاق زماری جو کس کو بجوری شامل ہوتی تمام اعمال کو نسچس وعمل الصالحات نرول اچھر کن اعمال حسنات اخلاق حسنات اعمال حسنات اعتقادات حسنات دی تمام حسنات اعمال کو نسچ اصلت کی زلہ دے انسان پل خدا سی بشارت میں من تابا و امین اسوائی توبہ بیسنا نیک لچھر کن جا شروعات گناہ کن برائی سکیور نہ رہے فاولائی کا دے مسون بشارت میں یبدل اللہ سیئات حسنات یا رسول اللہ ہمیں دے گپار گل کی دے گناہ کن گپار گل بسوں بتی دے گناہ کن چاہنے ذات کو سی تو بھی برکت کا رہے سی نیکی میں تفصیل میں دو غریب عالم اسلامی قرآن کریم ہی آنے کی احادیث نبوی لستش بسترے کوئی عمال مکتن چیز دی تو وہ دینا رہے نسخہ چکن دے نسخو چین در بسک نرے دوئی ہو سی تانبے کو سونا بنانے کا مترادی یعنی برم سیسکت کو صرف چاہیت تاتی دیکھ کے میں آپ کو دیکھ کے میں آئے اثر پوچھیں گے اپنے توبی میں اپنے دو بڑی آپ تو اس قرآن کریم لیا رسول تعالیٰ اس احادیث نبوی لکھتا خدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلامی روح لیم بکیا الصلاة و امات الدین من اقام فقط اقام الدین من ترک فقط خدام الدین شاک پوچھیں در بر اسلامی چھوچے خوص پوئیں سوچی کسی شاہ بیسنے کسی اسلام قائم بیس شب تو سکر دیتا رہے کسی اسلام برباد دیتا اما چین شب اسلام نا
کفر اسم کوي مگر د دې چې شوی خصوصیت نه اهمیت په خاطر لږی چې ضرورت عادي سره وګورئ نو که ضرورت غاشي نه چې زغسته کوي کوچې دې دولا صاحب شوت دې وی پنجو وخت کې چې دا کوچې کوي بدن کو صفای د کو چې غسل مینه دې وخت کې نو ته انسان یې زګه ګا بیر کوچې چې خته تا در بچی مثال پایو خته پله پاشو وقت کو کو غری دې تا دا ټول وای تپې دې کې دې شي تا مو چې خوري جسم کو صفای دې کو پنه خیر دې دا قسم مې کو چې چې کړو یو نه تو کو سوچ دې چې پاشو وقت دې شت کو ادا دې ست پره خدا باندې الله دې شي خیر خیر دې کال کا شوت دې مې دې وقت دې کا خوري په لا غسل مين ما څنګه رې چې مو دا په لاسو کو دې انسان مو چې پاشو وقت دې شت کو ادا دې څنګه رې خه جسمی کنه ګناه کوم دښته ګناه ختم او ما سوچې چې روزه د اسلامي رکو شوې نکاحونه په کاچین او اوسو متأخرین شاه سید محمد نور بشنور الله برکات الله وقامی حق په ال فقہ الاوات او لجنه شریعت محمد کما کار په زمانی من غیر زیادت او نقصان در وتبتیده شریعت محمدی چی قسم یو شتین شک تو سستی دسه سوچ کې چې تاریخ او صلات نو درسته ری تین بار توبه به یا اسلامي حاکم شي خلا سختی به دې شک په اړه چپین اگر کو مزید سستی نه کاه نه وستا خو قتل به سره تی خو ختم به سره مگر دې جای کې دې شک پولینو چه کیمیایی اثر کو موجود نه چی فارم چی انسانی گناہ پو یا تر بھی کا یک سے نہ لیکی ہو سکتی سب پو سچیو وجود انسانی کا نہ گناہ پو انتق چکتی ختم بھی اور روزو سے چیو کو انسانی گناہ کو نسکرد حج پو سچیو انسانی گناہ کو نگوے کا نتق سکتی سوچی لا حج نصیب سوچے میدان عرفات کا دربار خداوندی نو مناجات دے اس پر انسانی بے گناہ کل سا بخشش وایو کہ خدای پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کی قسم سوائے شرک کے علاوہ دے توبہ قبول بسو بھی انسان پر میدان عرفات کا لازنا خدای دربار کا مناجات دے بخشش تل نه انسان کوله خدا ونده الله دې بخشش کړي مگر ګناه کوم نیکی نو ټرانسفر واله ګناه کوم انسان خاتمه او ګناه تب یو نه تو په یاد سي زکات مینه دوی اجرت دې خدا ونده الله دې سي یا نه دې مال مو اسکا پاک او پاکی دا وته ممیل نه ستره دې مال کو نه نشوي دے مال پوچی تو سیوت در وچی نرے دے مال پو فر فری چوت حلال مال چوت تا جو اسلامی رکن سوس و تقیم الصلاة و تؤتی الزکاة و تصوم الرمضان رمضان روزے کو و تحج البیت من استطاع الیہ سبیلا کی تمام اسلامی رکن میں عظیم عبادات کو خدای پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہتے ہیں کسر نہ قرآن کریم مطابق بے انسان کوئی گناہ کو بے کن تخت سے بس ختم ہو تخت سے بس مگر توبہ دے رہے ہیں عظیم آواز چکین خدا بند عالم بشارت کو چی ملے من تاب و عمل صالحا سورت بھی توبہ جیسے نہ عمل صالحا اختیار دے سکتے نرول اثر کن دے سکتے جی عظیم توبین و دنار کیمیائی اثر چیو خوشی جیوت خوشی یا رسی دے چوبت چی دے چک کنی را دے خسیر دے سب سے نکویت چی دے چک پو دے تانبو دے یزوس وقت چی دے تانبو دے چک پو دی توبو سی دے اثر پتا ہے خیر اتنک چی دے تانبو سونی نو تبدیل گرم سخپو انسانی وجود دیگر تی گناہ کن تک چکتا ہے یا خیر گناہ کن بے کنا چینہ لکھ پتر دکتا میں کل کی
حاوسی یابیاس بیدا گناہ کن ساما خداوند عالم ازداد کو سچینت فاولائی قبل صلح بشارت میں یبدل اللہ مایسی تبدیل رکھ حسنات نیکی لیکن پتہ عظیم یا عبادات چی خداوند عالم در جائی توبہ پتہ عظیم یا توبی نو دیکھ کے ہمیں آئی اثر پرد چی خداوند عالم چی کسل جگت جو ربی کسل جگت سورہ نوری نو نیکی نو تبدیل رکھے گناہ کو نیکی نو ٹرانسفر کر گناہ کو خواہ نیکی لگ دن عجیب کہ وی آئی نسخے چی دو گائیو دو توبین دو توابین اور متفقین یو فری یارو یہ غوث المتاخرین شاہ سید محمد البخش نور اللہ والتعالی المقال جب پر الفقت الاحوانی چی کسی عالم اسلام تمام مکتبائی ہائی فکری ہر بکتی نو ہر توضیحات میں ہر فیلی نو مستعیدی رہ ازدامنا تمام فیلی دے امام کولی سچی بیان دے سے باب التحارت دے رہنا گسلوے کے وزی بیان کولی تحارت دے سکر آئی تو بھی ذکر چی بھی تحارت دے کمرہ غسلی بیان کولی سے لیکن باب الطہارت سہمد استانہ ہوئے دے دے باب دینو گا عالم اسلامی گا کتب چینو دی بیان پمک چی دینو تو بھی زمان وزیر ماں پویت غسل ماں پویت طہارت سغران و کمرائی دے حج پویت لیکن شریعت محمد یا کما کانت تھی زمانی من غیر زیادت من او نقصانی دے ضربت کی دیکھ کے شقیر اچھی ہوتے فضور غوث المتاخرین اسی باب الطہارت ابتلا کو خاتم النبی رحمت علی العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نازی صحبہ تبتی دی کلام مبین بھی نکلی بھی اکفے کا نازی صحبہ آئے مبارکو موضوع سخن میں سنے کسل نمت ان اللہ وقال اللہ تعالی ان اللہ یحب التوابین ويحب المتطهرين زلنا يا نغلا وضو پسندونو غسل پسندونو طهارت صغرا و کبرا دیس پسندونو جو باور رجو تخبرو چھت چگن یو کی امت محمد یالا چی کسل جو وقت وحادہ تحارت حقیقت باطنت دی طہارت کو جن تو وہ طہارت حقیقی نہ باطنی اور اے طہارت کو جن لوتی نہ ظاہریت مجازیہ دے طہارت کو ظاہری نہ مجازی طہارت دے لہذا انسان دے وقت دین میں تک ہو انسان نہیں جب تک دے انسان وہ دے وقت میں تک ہو پاک نہیں ہاں اسلامی دے آئین پونا دستور بھی کا قائم یکی دے مسلمان مومن پونا دے صالح مومن پونا دے خوشانا دے مشتی پو دے مسلمان پو دے من پو میں تکو پاک ملے جب تک کھولا حقیقی اور باطنی پاکی کھولا حقیقی پو دے لگنا دے سو سے ویتنا خید پاکی لگی لچی در بین کھولا پاک کھولا پاکی لگی کھولا باطنی اور کھولا حقیقی پاکی لگی سو سے ویتنا خود دے جو ہے متوابین نہ متطہرین کی تجدید ہوئی جی بحث کو بہت لمبے اور مختصر انداز کا تو بھی اہمیت کو تنا بیان دیا بنی آیا یہ مبارکہ موضوع سخن اب دے انسان بولا ہے وجود کی ناجو پینو نہ طہارت حقیقی نہ باطنی داخل ہوئے خود دے جنگلہ کھے ناجو پی طہارت حقیقی نہ باطنی داخل ہوئے جب تک کھوسی توبہ بھی اسے بیتنا خدا وند عالم ذات کو نزدیک سب سے زیادہ اہمیت پوچھی رہا زون حقیقت پڑے اور وہ ظاہری مجازی چیز پوچھی مجازی چیز پو دو چی دو مثال کو جیسا کہ یا نہ سسٹم کرے دے مجازی چیز کی نو حقیقت کی نہ تمت مگر کھولا دے مجازی چیز کو حقیقی چیز کو نہ رسے تشبیح اصل حقیقت کو چین نہ رسک نہ رہے
جے حقیقت بھی ہوت لیکن مجاز پو حقیقت پو نرس تجویم نا دونا چوک چی دونا چوک چی سو ہن دیر بھی کا دونا چوک چی وانت تا لہذا دو ہری خے وجود انصر بینو طہارت باطنی و سے میں کھولا طہارت حقیقی در بجن منت ظاہری وضو گیا چکا جو چین جو مزا دیتا ہے یو بری خدای پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امت محمد یالا عالم اسلام طہارت باطنی بیت زور نہیں سکتا کی توبی اہمیت کو خدای پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نتا اندھی امتی نتا امتی ہونے کا ہم دعوے دار ہیں نتا مسلمانان عالم امت مرحومہ خدای پیغمبر ذات پر ہی امتی ضربتی دے دعوان رشبتی دے امت محمدی دے امت اللہ خدای پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کو تھی طہارت باطنی اہمیت کو اس انداز کا بیان لینی امتیوں لینی کا ایمان چھوڑتی بچھوں لے اسلامی ناجو پیتی مسلمان کن لے مومینی دعوے دار کن کتن اگر نی امتی اندرنا نہ مصطفیٰ نقش قدمی کا جرم اندرسلے نہ مصطفیٰ کی چوبیس گھنٹی نو چھنی دے پنو نامی سان مختصر ہی کا نالا تکسیر چی نکھو پچنگ نارے نسی نی دربار خداوندی رو نی ذات پولا نسی توبہ نا استغفار جیسے رن ستر مستران خدای حضوری نو نسی توبہ بے جی خدای پیغمبر امتی ہوگا خدای پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب پر طرفی میں اعلانی نا مصطفی رحمت علی العالمین خداوند عالم سیدی جہاں پی کا مبغور دستر جبتی دے پیغمبر کو نا کتی سربراہ نا کتی پیغمبر نا کتی نبی نا کتی رسول لہذا کتنی امت ان مت کی حیثیت کا نی دست قدمی کا ظلم رسرے نا مصطفیٰ سی تھن پو تھن من خداوند عالم حضورین ہو کامون کام خدائی حضورین ہو قیام النیل نا سائم النہار کے سرکی باوجود رب کائنات کی حضوری نو نرین اچھی رفتی سو سے تہے ضربی نو نرین ناجو بھی دے پاکی زگی برقرار یک پا فری نسی رن جا یا رن ستر مرتبہ نسی توبہ میں خدا و جانے اب مصطفیٰ سیرت کو نا نتا امتی سیرت کو چھ تھوڑا سا ندا نسی کمپیرنس دولا انگلیش در کمپیرنس تا مدن گاتھونت نبی مصطفیٰ سیرت کو گاتھونت یا نہیں دعوی گاتھونت اور مدن گاتھونت خدای پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یا سیرت کو یا سنت حسنو یا ستر مرتبہ خدای حضوری نو توبہ دے دی دی عظیم سنت کو برقرار سوتی اگر مولا متقیانی ساتھ پتی اصلا مسجد کوفائی نو چالیس روزہ اتکاب نشینی اختیار جستی باوجود روزانہ مسجد کوفیز کو تن کو لا موقع لنینا الہی عبدک العاشی عطا کا مقرب بالظلوم وقت دعا کا فان تغفر فانت الرزاق اخل و ان ترد فمن یمن سوا کا لے مولا متقیانی محبان علی کے دعوے دارو کہ یا نسی مولائی ضرور جستا کہ ہم محبان علی ہے ہم علی کے پیروکار ہیں ہم علی کے غلام ہیں ضرورت کی اگر یا نہ کی دعویٰ میں جسر ہے آ جاؤ جنہیں ہم دعوت دیتے ہیں کہ توبہ میں آ جاؤ اور توبہ دی عظیم دی دیکھیں دی تشریف لائیں تاکہ آپ بھی محبت رسول اور محبان علی کے اس دعوے کو سچ کر کے دنیا والوں کو دکھا سکیں جب تک جھولا حقیقت پوئی ناجو بین داخل سو سے مدنا نہ رسول محبن نہ علی محبن نہ حسین نہ وفاطمین نہ حسینین لہذا نہ یزیدین نہ حسینین نہ علوین نہ فاطمین
اور روادی نجات وقت پوری زمین یقین کردی زبانی دعویٰ نہیں چلیں گے جب تک عملی جامع نہ پینا ہے. دو فرشتہ سن یا عظیم مصطفیٰ سنت کو برقرار رکھنا یا نمی مولائی متقین اسد اللہ غالبی دیر منزل کو یمنی سائد کو اتھو مجھنے قربان جائے اس ہستی پر دربار امام حسین مشاہد مولا مستق سے ملیان سے روٹی شہد بس مظلوم حسن مصطفیٰ حق اسی کھولا زچس کو نہیں مچک نہ لے کھو اسے نہ کھولی میں جوڑی نہیں چت این علی سائل چھانس دی جوڑی کیا کر چھانس توک سکتے چھان کیا زانت چھان کھو رہ چاوت کسر دون جو کل بیت آقا لفظ و شرگوچی مسجد کوفی نمسی شاید خستق پین چپو کومن نم دف پو سلف لنے پلی آتی الہی آمالنا قلیل و حاجاتنا کثیر و انت بنا عالم و بصیر زر دو پو سلف لنے الہی عبدک اللاتی اتاکا مقرم بالذنوب وقد دعاك فإن تغفر فأنت ذاك أهل وإن تردد فمن يرحم صفتك لا تقول أنا إذا جسم كربل يا نتقول إني لا تكتني مسجد الكريان بينو نقبو بردات آسنا حالك اعتقافين دربار خدا من دينو استغفار نہ توبہ سرے کوئی فریاد نہ تو کو دے مولا پسی یمنی نقبو چادر چک مسجد کوفی کشم بھی تازے حجرت چو سنا دربار خدا مندین و سنت رسول احیار انچی نی آقا مصطفیٰ جی ردر جی توبہ رسد ما درنگا علی سی حضر مرتبہ توبہ رسدن نا علی تعالیم کمین کمین لہذا دی تو وہ بیشت کی باوجود گرین نہ علی گناہگار نہ خطا کرونا نہ خدائی نے غفرانی دروازی کا افتور نہ لینا لے پروردگار نہ گناہگار علی علی دروازی کرو محبان علی کے دعوے دارو گرین سیرت علی دے سامجینو جب تک اس میں ہم قدم نہیں رکھیں گے اس وقت تک آپ کے محبت کا وہ دعویٰ چین در بچت نرے دو اخلا جھوٹا ہے دیوین علی سیرت پر دینی توبہ سی اسارت لے معاشرین و میولا توبہ بیت دولا دستان غیر کس چو غیر جوانین و خوب انجائے کرنے دو پھر بعد میں ہم توبہ کریں گے مسلمانوں لے خدا پیغمبر امتوں توبہ کی سند اللہ اکبر قرآن کریم میں ایسے آیا دو فرشتوں سے فَإِن لَمْ يَتُبْ فَهُوَ ظَالِم سوچی کہ توبہ مدرسہ کھو پر ظالم سوچی خیر جو تفسیر انشاءاللہ تو بھی موضوع کا پا یا نہ ہسی ذکر جس نہ رہے بحث جس نہ رہے تو بھی موضوع کا یا نہ ہسی اگر قرآن کریم نہ حدیث نبوی نہ سیرت مصطفی نہ سیرت علی نہ سیرت حسینی نہ سیرت فاطمی روشنی نو یا نہ ہسی تو بھی بیان پو نہ فضائل نہ کوئی اہمیت تو چیز جس نہ رہے یہ دس روزہ اعتکاف ختم ہو جائے گا مگر توبید فضائل نہ توبید اہمیت نہ توبید خصوصیت نہ توبید اہمیت کا فضائل ختم نہیں ہوگا اعتکاف ختم مگر میری مختصر انداز کا اگر یا نہ محبان علی کے اگر دعویدار ہو تو علی فرماتا ہے کیا فرماتا ہے اے مسلمانوں تم تو مسلم ہو اگر تم حضرت آدم بھی دے نہ اخلاق بھی نو تخلیف سوچنا چلنا بیو سو مین میں گدا بھی ہوں میں کتا بھی ہوں میں سور بھی ہوں بلکہ میں انسان ہوں
میں انسان ہوں، انسان کے مرتبے پر ہوں میرے، اگر کیا نہیں دعوے دار دعویٰ رکھنا، وہ علی کا فرمان سن لو کہ علی کیا فرماتا ہے. علی فرماتا ہے، علی کی قتل جو بس کیا انسان عزت کرے تو ابا سوئی بھری ہٹین تو ابا بیل سن پورے سی دیدن گدھے تو ابا نہیں کرتے ہیں، کتے تو ابا نہیں کرتے ہیں، بلکہ انسان تو ابا کرتے ہیں. فرماتے ہیں کیا فرماتے ہیں علی، علی فرماتے ہیں توبہ سوچ رہے فرض علی الناس ان یتوب، توبہ سین توبہ انسان کو. آج آپ کا یہ گری نظر یہاں سے کہ میں انسان نہیں ہوں، مجھ پر توبہ فرض نہیں ہے، میں اس لیے توبہ نہیں کرتا ہوں، توبہ سے بھاگ رہا ہوں کہ میں انسان نہیں ہوں، میں گدا ہوں گدا. تب جا کے آپ کا جان چھوٹے گا. اگر آپ انسان کا دعوے دار ہے تو آپ کو توبہ کرنا ہوگا، آپ کے اوپر واجب ہوگا. جو نت ذرا نتن جو علی کے سال میں رہتی محبان علی کے دعوے دار ہو، جن لتا محبان علی کا اگر ہم دعوے دار ہیں تو ہمیں توبہ کرنا ہوگا. اس توبہ کی میں شیر میں حاضری لینا مطلب جو توبہ یا سنت کو سوچ برقرار ہے، قربان جائیں اس ہستی پر، امت محمد خاتم النبی رحمت اللہ دنیا ایک الرحمان شخص. افسوس دلے امتیوں رفتے سے قیامت جالا کھن پھائیتی نجات پھائیتی، کتنا ہم سام سے غدا ہتھیاں سے، کتنا افسوس کی بات ہے کہ وہ رحمت للعالمین گناہگار نہیں تھے، معصوم تھے. خدا بند عالم ذات کو سی قسم دو یا رسول اللہ، یا کیا مت یا کیا فریاد یا مسجد مسجد اور چند لفظوں سے نچا کر غار ہرائی رقب بھی لفظوں کو غار نہیں ہے تو کیا مت رسول غیا سی نبی بر جہنم حرام ہے، مگر مصطفیٰ فرماتے ہیں رب العالمین میں یاری جہنم کو لچک سے لام ہے، میں یاری جنت کی لالچ میں روتا ہوں، بلکہ اللہ مصطفیٰ لا یعلا چل بنا جور بھی لائق ذات کو لبندگی کی رسول بنی رسول یاد دین مصطفیٰ استغاثو فریاد. اسی سنت کو برقرار رکھتے ہوئے لے دینی نجات ہندائن میں اسلام تو چھوڑو، عالم انسانیت کو نجات ہندہ ثابت صحبت دی، عالم انسانیت کو دنیا میں نجات دینے والا وہ حسین نواسا رسول. کربلا میں سب سے پہلے کیا فرماتے ہیں علمدار عباس نے عمر صادی خوش پینا محلت سے رشوز دینی چھن تو حسین آخری سنی حسین لچی رہے عباس حسین اپو جو مصطفیٰ لیسی رب امت رسل بابا علی مرتضی دے افکار کو امت پر خرج کر جب حسین اسی اربین اور بطن تھرو تاج میں چراغ کو بجائے گا حسین اسی کسل جو عباس اکبر قاسم مسلم ابن سجا حبیب ابن مسائل مظاہر میاں صاحب دنسار دلی نتی آخری وقت ہی حسین نے یقین رکھی حسین اس یقین کے ساتھ کربلا کے میدان میں تشریف لائے شہادت عظمائی کا فائد وہ سمجھنے لگے حسین اسی قتل رکھ لے گیا صاحب رکھا کن نہ رہیں وہ دولت ملتی نہ رہیں وہ سلطنت نہ حکومت ملتی وزارت ملتی نہ رہیں وہ شہادت جبتی دیکھو عباس اب یار اسی یری مقام پر رکھ دوست نام اسے عباس اور سن سے مقام بولا جس کرے اور علمدار عباسی روین و جذبہ شہادت خون پر گرم ہے دیکھو قاسم اپنی مقام کو دیکھو حسین اسی سنت قاسم اپنی مقام کو دیکھ کر شوق شہادت خون گرم ہے اکبر تو اپنی مقام کو دیکھو ذرا چھاوالا مقامات شہادت عظمائی مقام کن چھاما سنن حسین مسرور کربلا سے سہیل سسے شہادت کو ہے
ಹೊಸೇನ್ ಇಚ್ಚಿದ ಕೊಲೆನನ್ನ ಅಬ್ಬಾಸ್ ಕಾಸಿಂ ಅಕ್ಬರ್ ಮತಿ ಅಪ್ಪಜಿ ಮುಸ್ತಫಾ ಇಸಾ ಸುನ್ನತಿ ಬಾಬಾ ಅಲಿಯ ಮುರ್ತದಾ ಇಸಾ ಅಕ್ಕಾರಿ ನದಿ ಅಕ್ಕಾರ್ ಕೋ ಉಮ್ಮತ್ ಪರ ಸುಂದರ ದಿಲಿಂ ಹೊಸೇನ್ ಆಖರಿ ಖಾನಿ ಲತಾ ಥಾಮಾ ಮಿಲ್ಕೆ ತೂಬು ಇಲಲ್ಲಾಹಿ ಜಮೀಅನ್ ಯಾ ಅಯ್ಯುಹಲ್ ಮುಅ್ಮಿನೂನ್ ಲಅಲ್ಲಕುಮ್ ತುಫ್ಲಿಹೂನ್ ದುನಿ ರಬ್ಬತಿ ಕಸಬ್ ಯುಸತ್ ಕುರ್ಆನಿನು ಲೆ ಮುಅ್ಮಿನ್ ಕುನ್ ಚಿತಾ ಮುಅ್ಮಿನ್ ಇನ್ ದಸರೆ ಚಿತಾ ಜಮಾ ಸೋಸೆ ಫದಾಯ ಹುಜೂರಿ ತೋರ ಚಿತಾ ಕಾಲಿಯ ದಿದೋ ಅಬ್ಬಾಸ್ ಕಾಸಿಮ್ ಅಜ್ಬರ್ ಬೆ ಲಹಜ್ ಕೆ ಆಶುರಿ ಜಬೆ ದೆ ಕಾಮಿಯಾಬಿ ದೆ ಕಾಮಿಯಾಬಿ ದೆ ರಾಜ್ ಕೋ ದಿನಿ ಜಿಯುತ್ತಿನ ದಿನಿ ಸಲ್ಲ ಹಸೇನಿ ಬೆ ತೋಹಿ ಯುತ್ತಿ ಯಾ ತೋಬೋ ಲಚಿತಾ ಅಮಸ್ ತಿಲ್ಪು ಹಸೇನಿ ಸುದ مظلوم کربلا سی نامی شد توبان یا لکھو لگت دروار خدا بندین و پروردگار نہ حسین تغریر سفر گسے کربلا مولای کارزداری بی ریت تین و تی جمین و حسین محصور تو بیشیدنا یا لبندگی رسو ستنا یا لذکر اذکار شو بدتنا یری اطاعتی نو رہ حسین لکھو تا ہی سو ستنا دیرے حسین یری درد بھی کا لکھو لگت أتوب إلى الله من الفسق والفجور لخال وجودها قربة من الله حسين الإمام تنفيذ نيات التوبة جو تاني إرادة لتكنره دربار خداوندی نے خطاب منادی کی دروازے چھوٹے یا مسی توبہ بیا تی ارادہ بے دست کرے یہ مہمان جی گری طرف لاونی اور بچال رستہ کی نہر بن لے جیت ریا ہیں سو حسین یہ بس بے کلا سے نہ حسین نہ ہر لگا جاتی نہ سیال لگا نہ سیال چھچا تھی نہ غشتی رسی حسین نہ بخشش ہوتا تھا نہ تلوار کو فروست یا مسی دی قصاص لینے نہ سات نہ یعنی ابو جو مصطفی کا نازل تو بھی قران کو فروست جو یہ برکت دی کہہ رہا ہے نہ بخش کر نہ سات حسین دے حسین وہی پایا حسین ہی ہونے کے دعوے دارو یا اللہ حسین ہی عزت کرے توبہ کرنا ہوگا توبہ میں آنا ہوگا تب جا کے حسین ہی بنیں گے نہ مسا دے اور پرست حسینی کامی کا گمبی کا گوخ لنے او دو گوخ لنے نا پریاد یا کتنا رے حسینی سی لے ہور نا رحمت علی العالمی نی سکچے سی شاکی المسنیبی نی سکچے سی نی دردی کا شالا بخشید ہوری سی حسین یا اللہ بیستی ازیت کو نا بیان بیا یا ان کا سم دوگر لے ہور توبہ بیستی کا خدا سی یو بخشای سیاتی حسنات بخشیل جانا دیری توبی احبیت کو لچشتوس نا بیتا ہر توبہ دینا یا نمی حسین اسی کا سلبی اسے انتا ہر رو پھر دنیا والا آخرہ اے ہر تو جب مبارک ہو تو نے توبہ کیا دنیا میں بھی تو آزاد اور آخرت میں بھی تو آزاد جہنم کی آگ سے تو آزاد آج کے بعد دی بشارت تو ہر رسول سی بیس ہوتے ہیں تا دیلی مطا امت محمدی بلی کتاب دے اللہ قیامتی جاللہ رحمت علیہ رحمت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسر کو چیدو ہے کہ انی امتی پہچان کو بے اللہ بروز محشر اللہ سے کی کرے نجی توابین میں متفتشرین صفت تو نی امت میں کود کود کے لرا ہوا ہے لہذا دیو شیطان ہوئی سر کو لیتا تو بھی تاش کو سجایا ہوا نظر آئی کھوئی چہروں نہ کھوئی فقل نہ کھوئی کاموں کثرت وضو دوا میں وضو دیتی شیطان چمکتا ہوا اس نور سے چمکا رہا ہوں گے اس وقت انہوں نے پہچان کی دی انسان کو دی امتی میں دوبری جب تک طہارت باقی نہیں سو سے لکھا دوبری وہاں مولا حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ
نامی تام خوی جنبو خانه کاری که حج لش. حضرت امام جعفر صادقی جنبو حج لش است. پریشان زوسی مخلوقات خدا لمزاره. خوی جنب تو غلام پسند آقا شام سے مسلمان خانے کابل حج نہ ہو سکتا لاکھوں کی تعداد میں رب کائنات بھی کاوالا لبیک اللہم لکا لبیک لا شریک لکا لبیک زیر شام سے حاجی حضرات خانہ کعبہ کے گرد چکر لگا رہا ہے تباہ کر رہا ہے حضرت امام جعفر صادق میں کوئی گپو میں افسوس کاش یوت مسلمان دنیا ایک یوت سننے رہے چیز کا کاش دیگاہ وقتی تمام حاجی مسلمان ہوتا یہ لوگ انسان ہوتا یہ لوگ مومن ہوتا کاش افسوس اور کیا چاہتا امام جمپور گلے مس نوہ چنگ رہے غلام پسی آقا یا چاند نوہ چنگ رہے غلام چاند ہوں ممیتا نوہ چنگ در روحانی نظر پی تو در انگلی برد برگیش تو تی مخلوقات خدا جو خانہ کعبہ کے گرد لبیک اللہم لبیک کا چکر لگا رہا ہے ان انسانوں کی شکل کو دیکھو تا چند رچی تمہیں سور شکل ہوئی کتے کی شکل میں نظر آتے ہیں گدے کی شکل میں نظر آتے ہیں گائے کے شکل میں نظر آتے ہیں اور بے بار انسان رہنے پھرتے دے بسو یہ محمد کی امت کو دے یا انسان یا رولا لبر ربط نہ لوٹا نور نہ بانی دے دربیان کی اپنی چک نس او آچک دو آچک چھو بھی دے یوئین خدای پہ ہم بری امت کی یوئین انسان یوئین ایمان والو یو مسلمان پولی ایسا مچین رولا لبر دنیا ای خواہشات کو سکیم کی دشو سنا کھو ساما مسلم ہونے کا تو دعویٰ کرتے ہیں لیکن سب کے سب اولائی لکل نام بلکہ اصل ہے اور آقا جو چین دور جو دے انسانی دینا جو بھی انسان ظاہری گوشت پوشت کا انسان میں یہ کل قبر میں جا کے جل سر جائے گا یہ دعاب کا گوشت چیرے کھا جائیں گے اور حجیان مٹی بن جائے گی لیکن دے انسانی وجود کی نازو بھی دے من کو دے من کو دے انسانی وجود کی اپنی دے روح پہن دے حقیقت پہن دے باطن پہن دو بیدار سوچت کی دو لار روحانی غزہ سب سے توبہ چھوک بخ سے طہارتی چھوک بخ سے اتکافی ذکر چھوک بخ سے دے باس یک پی دے کن پو باس یک پی دے غزہ اتکافی ذکر و اذکاری غزہ پو سب سے دے انسانی وجود کی ناجو پی یک پی دے زندہ سب سے دے روح پہن یولا زرمی مرکان یولا زرمی مرکان یولا زرمی مرکان باقی چیز ناجو میں دے زمین پو مردہ سو سے بیتین روح پو پراکندہ سو سے بیتین روحانی طاقت کن کھو بیٹھا ہے دو پر انسان وجود یک پی جب روح پو بیدار نہ ہو جائے اقبالی سے ضرب او قاضی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں لیسے کا مٹی کا تھلبہ پٹ پٹ کھلن کھوڑ بھی دے انسان مٹی کا بنایا ہوا وہ انسان جنہی تھلبی نوری لکھوڑا چھال تام سے کھیری کپڑا لائی سپیری تو تم کن شک پہلو چھانے سے گوالا مارس کو سے لکھ لکھ جاتے چھانے سے پھٹ لکھ چھو چھانے سے ری لکھ چھو چانسی دنیا کیری قوم پلا دنیا کی قسم آلوائی کریم کنس کو دینا کیری حسن و جماعت کو دنیا کو تم دیکھو گے مگر لے انسان تم اسی مٹی میں جا کے گلسر جانا ہے جب تک اس جوان چانسی پیل چلتا سے فوخانے سے لپولا کرتا سے لپولا چانسی گریتا سے دنیا کی قیمتی بھوٹ پہن کر جوتے پہن کر قیمتی لباس پہن کر تم اس زمین پر پھر رہے ہو وہی مٹی میں تکنا رہا ہے تم کو لے جوان تم اپنے اندر کے وہ روح کو بیدار کر لو تمہارا منزل زمین بھی ہے یہ ناسوت نہیں ہے بلکہ لاہوت ہے تو کا بھی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں
نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمان. تمہارا ٹھکانہ تو آسمان ہے, تمہارا ٹھکانہ تو جنت ہے, تمہارا ٹھکانہ لاہوت اور ملکوت ہے, تمہارا ٹھکانہ ملک و جبروت ہے. تم اس روئے زمین پر کیوں پھرتے ہو؟ تم اپنے روح کی غذا کی بندوبست کرو تاکہ تمہارا روح بیدار ہو جائے اور تمہارا نظر کھل جائے اور اپنے منزل آسمان میں تجھے نظر آئے. جن انسانیت, جن امت, جن ایمان, جن مسلمان, دوباری مولائی متقیان, تم اگر میرا پیروکار ہو, محبان علی ہونے کا دعویدار ہو, تو میں علی تمہیں اعلان کر کے فرماتا ہوں, حرز علی الناس, اگر تم انسان ہے تو توبہ کر لو, توبہ کر لو. ستر مرتبہ چھن پوتوا جیسے الہی عبدک العاصی اتک پروردگار نہ گنہگار علی دلی یریت اللہ یا مسی وجہ اللہ علی جی دومین علی جی تقبائین علی جی شہر اندر بید علی جی دوم وصلح لنا الہی آمالنا قلیل و حاجاتنا کثیر زربنا دیرین رہی چی حجات پروردگار یا علی وسیلی کا لیا لنا شدر سے اللہ میری پروردگار فاطمہ زہرا سے گفت مناجات پر نظر سے آمین. حضور حسین پر نجات ہند عالم انسانیت لا یزید جیسے ظالم ترین مخلوقات کا نجات من بھی وہ حسین. اپنے خاندان کو تو لٹا دیا کربلا کے میدان میں حسین خلقومی کا خنجر ہو سنا جبریل امین سایہ جنا جبریل ہٹ جائے نہ امتحان خداوندی اس پر حلی فرمو نہ جنی اپو چا مصطفی امت پولا نجات من ملاوی جبریل نہ جنسان لدو پا مومن تم اپنے سایہ کو دور کر لے. جبریل اسی شکل ان وچک سے جبریل حیران لے پروردگار یا اسی حسین لدوی اجراتی چی ملے نہ تی شہادت وزرائی بہائی دسنا حسین چی تل ملے حسین کسل گوت پروردگار یا اسی غلط مجذوبی بھی در کے شکل اللہ اکبر دے حسین کو عالم انسانیت کا نجات حسین بھی حسین کربلا والا کا نہ حسین دیر آخری تھانی نہ حسین نہ غلطی سو سکتا نہ حسین نہ اطاعت سو فدتا ہر بندرداری اگر سو فدتا رب یا بخشی جو تیرے بخشی رکھو بولا نزگا دنی انسانیتی نجات ہندائی میں جو حسین کو دی تو آیا نا لے رب العالمین میں اس بغبت یا حسینی رسمی تو بھی وچی نہیں کا میں دی تو یا میں سے قبول بسا میں آہو سی مولا میں جوان کو یا میں جزر کو یا تو با پھر یا میں سے نصیب میں توفی شد بات پر وردگار عالم محمد نا آل محمد شان اللہ پر رضوتی عالم مولا علی شک پسی لیکن تعالی توبہ چل سنے توبہ انسان کو جس میں چھا انسان ان نچھا توبہ جس رب لیزا نیا توبہ جیسے نیا مسلمان دستن نیا مومن ان میں تک بھی دائرہ ہی تو یا جنہیں نیا انسانیت کی تقادیر و قائم سو سے آدم ہی اخلاق پیر و تخلیق سو سے نیا پیدا ہوئی چی توبہ چل سنے رب لیزا دی تکا پر انقاد جلان نیا مسلموں سے افتاری بن گرہ افتاری بندوبست ہوئی پروردگار نئی نوجوان کو نسی کا خدمت ہوئی خصوصاً چکچلی این وائی اے کی جنوب پسی دل کھول کر دی مطا کسی نے خدمت گزاری بنی پاک پروردگار عالم اہلیان چکچلی گا سوچ کسی دی چکا پل افتاری گا قسمی سہری عطیات کی گا قسمی نظر کی دین چکا فی بولنا زر شدے رسکنا گا مرتبائی ہائی فکر نہ تعلق یکنا رب العزت دے شدے دکھن کن سامی نم کنی حرکت نہ برکت نہ ایمانی دولت پنا تو بھی دولت کا نمال وال مجھ گیا بات پر وردگار حالا خالق رضو سبا نیا توابین نمت تشیرین زمرین بے لبروز محشر نمت
ہاں تب نبی رسا ولی مشہور وقت تو بھی سارے پاک پر وردگار علم وی آقا و مرشدی قبول پیا مسید راز جو خیلی اپنے نشن کو دیا کولا کولی آغاز جو دنیا وانو لکھ در کی شخص لطوبہ دا واتخذت المرشدین فی طریقتی والعارفین فی حقیقتی ذنب و یمسید جو پاک پر وردگار علم وی ہدایت لگی اتخان و توفی شدی مسید پر وردگار علم پروردگار میں نے دیا دین مشی کو میں دین کیا دین کے کافی یلی کی درباری یہ دین مہمان کو نہیں سکتا تھا تب سے پروردگار دی اختتام کو یا مجھے خیر ہو چکی آمین میں نے شیطان نہ نفس اغاری تمام علائش کو نکلا یا ان اللہ حلا کل شیر کا دین باتی پروردگار میں کمزور میں ناتوان میں ایک انسان کو لیکن سے کمزور ہے پروردگار میں ایمان کو کمزور رب العزت یعنی جنگ ہونے گیا وہ بھی محمد نہ آل محمد اس صدقے یوم تفیل رکھتے گا میں دی عظیم محفل کو دس روزہ دی اعتکاف کو خوشگوار انداز کر گل دو ہے نصیب اٹھا ہر وزیدار عالم جلہ کا سوسی خدمت دے جتنا خدمت دے ارادہ نیت کا سلطا دو سال میں جلو تلو حجب قبول رہا ہے وآخر دعوی جلو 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 جلو